ان اللہ یرضا لکم الصلاس ویسخط لکم الصلاس، تین چیزوں سے اللہ راضی ہوتا ہے اور تین چیزوں سے اللہ ناراض ہوتا ہے. اللہ جس سے راضی ہوتا ہے قہر کے سکون سے، اللہ وہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جس سے ناراض ہوتا ہے، اللہ اس سے دور رہنے کی ہمیں ہماری آل اولاد نسل امت مسلمہ کو اللہ توفیق عطا فرمائے. کیا چیزیں ہیں جو اللہ راضی ہوتا ہے؟ سبحان اللہ، ان تعبدوہ ولا تشرکو بہ شیئا، پہلے نمبر پر جیے. پہلے نمبر پر صرف ایک اللہ کی عبادت ہو، اللہ کی عبادت میں کبھی کسی کو شریک نہ کیا جائے. اللہ اکبر. اللہ سے دعا کرو، اللہ یہ توحید کی دولت، میں تو ہر جمعہ میں دعا کرتا ہوں، ابھی تھوڑی دیر کے بعد دعا کروں گا میں آپ کے سامنے. اللہ ہر مسلمان کو یہ عطا فرمائے، اس دنیا میں آیا ہے تو موت اللہ توحید پر عطا فرمائے، پہلی چیز ہے. دوسری چیز، وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ سے دعا کرو یہ اللہ کو پسند ہے، جو یہ کرے گا اللہ اس سے راضی ہوگا. سیکنڈ نمبر پر، مسلمانوں کو جوڑ کے رکھو، مسلمانوں کے بیچ میں تفریقہ مت ڈالو. اللہ اکبر. ایسے جمعہ کے خطبے مت نہ دو، ایسے جمعہ کے خطبے نہ دو جس سے مسلمانوں کی صفوں میں انتشار ہو، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا دشمن بن جائے. بہت بڑا عالم، میں بڑے بھی نہیں بولوں گا، سمجھ کے بول رہا ہوں، وہ بہت بڑی شخصیت، ایک آدمی کو سوال کا جواب دے رہے ہیں. اس نے کہا مجھے طواف میں کیا پڑھنا مجھے نہیں معلوم، طواف میں کون سی دعا پڑھنی مجھے نہیں معلوم. تو انہوں نے ایک دو تین دعائیں بتائی، کہا مجھے یہ بھی یاد نہیں، مجھے یہ بھی یاد نہیں، مجھے یہ بھی یاد نہیں. تو کہہ رہے ہیں وہابیوں کو گالیاں دو، طواف میں یہ بھی دعا کے برابر ہے. کیا لفظ ہے؟ لفظ کیا ہے جی؟ بہت چہرہ رونق. لوگ بولتے ہیں نا، کیا چین کے چہرے پہ کتنی رونق ہے، اتنی بڑی داڑیاں، اتنا چہرہ پرنور ہے، یہ اس کا فتویٰ ہے کہ تم ان کو گالیاں دے دو کم، یہ اس سے امت جڑے گی، قوم میں اتحاد پیدا ہوگا. میرے بھائی نہیں ہوگا. اللہ چاہتا ہے کہ ہم اسے جوڑ کے رکھیں. پوری کوشش کرو، آپ کی زندگی کا یہ مقصد بنا لو. ہمارے اختلافات اپنی جگہ پر ہیں، مگر ہم قوم کو جوڑنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. جی یہ دوسری بات ہے. اللہ تیسری چیز جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، سبحان اللہ، وَأَن تَنَاسَحُوا مَنْ وَلَّاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ، جو بھی تمہارا امیر ہے، ابھی ایک امیر تو نہیں ہے ہمارے پاس، جو بھی تمہارا ذمہ دار ہے اس کے ساتھ اچھا سوچو، ذمہ دار کے پیٹ کے پیچھے اس کے خلاف باتیں نہ کرو. سبحان اللہ. وَأَن تَنَاسَحُوا مَنْ وَلَّاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ، اللہ تعالیٰ نے جن کے ہاتھ میں اختیار دیا ہے ان کے تعلق سے خیر خواہی کا جذبہ اپنے اندر رکھو. یہ تین چیزیں کرو گے اللہ راضی ہوگا.